अस्सलामुअलैकुम जनाब, सफ़ीरुल्लाह ख़ान आपका मेज़बान पाक एनजीओज़ की तरफ से एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज का हमारा मौजू है सिफारिश कल्चर और रिज़ल्ट बेस्ड मैनेजमेंट। रिज़ल्ट बेस्ड मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट इतना नया नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में अभी ज़्यादा लोगों को पता नहीं है इसके बारे में। उस पे थोड़ी सी बात करेंगे और आप थोड़ा सा हैरान हो रहे होंगे कि ये दो मौजू कैसे जोड़ दिए, सिफारिश कल्चर और रिज़ल्ट बेस्ड मैनेजमेंट। तो इस पे ही बात करते हैं। पहले मैं आपको छोटी सी एक कहानी सुनाता हूँ और फिर उसके बाद इस पे बात करेंगे। कहानी कुछ यूँ है, बल्कि वाक़या है, एक हकीकी वाक़या है कि मैं कुछ अरसा एक ऑर्गेनाइजेशन का हेड यानी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रहा, और उस दौरान मेरे पास ज़ाहिर है कि बहुत सी सिफारिशें आती थीं, और हमारा एक फ़ील्ड ऑफ़िस था। उस ऑफ़िस में एक पोजीशन खाली हुई, तो उसके लिए उसी फ़ील्ड ऑफ़िस का जो इंचार्ज था उसने मुझे एक सिफारिश की कि जी मेरे मामू के लड़के को अगर इस पोजीशन पे आप रख लें तो बड़ी मेहरबानी होगी। अब जब आप इस किस्म की सूरत हाल में होते हैं तो आपके सामने बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। वो शख्स जो सिफारिश लेकर आया है वो इस दफ़्तर में मेरे साथ मेरा कोलीग है, अगरचे सबऑर्डिनेट है, लेकिन मेरा एक ये भी कोशिश होती है कि दोस्ताना सा रवैया रहे सबके साथ, और मुझे अफसर बन के ना काम करना पड़े। और दूसरी अहम बात यह है कि मैं चाहता हूँ कि लोगों के साथ एक दोस्ताना माहौल में ही काम हो। डांट डपट और इस तरह की चीज़ें जितनी कम हों उतना अच्छा होता है। इससे दफ्तर का वर्किंग एनवायरनमेंट बहुत अच्छा रहता है। और अगर आप उसकी बात नहीं मानते तो उसका वो बददिल होगा तो उसका काम करने को दिल नहीं करेगा और उसमें मामलात ख़राब हो सकते हैं। उसका भी ख्याल रखना है, सिफारिश को डिस्करेज भी करना है। तो ऐसे में मुझे अपनी जो रिज़ल्ट बेस्ड मैनेजमेंट के हवाले से एक ट्रेनिंग मैंने ली थी वो बहुत काम आई, और मुझे ख़्याल ये आया कि मैं इससे ये कहूँ, और मैंने उससे ये कहा कि भाई फील्ड ऑफिस के लिए 5 लोग सैंक्शनड हैं और एक ख़ास अमाउंट ऑफ वर्क है जो इन 5 लोगों ने मिलकर वहाँ करनी होती है। अगर तुम अपने मामू के लड़के को रखना चाहते हो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। तुम 5 सीटों पे अपने चचा मामू के लड़के लड़कियाँ जो भी हायर करना चाहते हो, दोस्तों को हायर करना चाहते हो, उन्हें कर लो। मुझे इससे मसला नहीं है कि वहाँ काम कौन कर रहा है, वो तुम्हारा चाचा है कि मामू है। मुझे मसला ये है कि वहाँ से मुझे काम चाहिए। अब 5 लोगों के काम करना है वहाँ पे, और वो हर महीने उसकी वो आउटपुट मुझे चाहिए होगी। अब ये बताओ कि अगर तुम्हारे मामू का लड़का निकम्मा साबित हुआ तो उसके हिस्से का काम कौन करेगा? क्या तुम डबल शिफ्ट में काम करोगे फिर और उसके हिस्से का काम भी पूरा करके दोगे मुझे? और दूसरा ये सोचो कि अगर तुम्हें कल को लगता है कि तुम्हारा मामू का लड़का निकम्मा है और उसे फ़ारिग करना है तो फिर क्या करोगे? जैसे मतलब अब ये शख्स जो है ये तो मेरा कोलीग है, जबकि वो जिसको लेके आ रहा है वो उसका रिश्तेदार है। अब अपने रिश्तेदार को ख़ुद एक नौकरी पे ला के और बाद में उसे निकालना आसान काम नहीं होता। आप पे पूरी फैमिली का प्रेशर होता है। आपने फैमिली में उस मामू के आगे भी जाना है, और अगर वहाँ पे आपके मामू के साथ ताल्लुकात भी ख़राब हो जाएंगे। मैंने उसे ये सारी सूरत हाल रियलाइज़ करवाई और उसे ये समझाया कि भाई अगर ये करना पड़ा तो फिर देखो कि तुम्हारे फैमिली के अंदर तुम्हारे मामलात कैसे होंगे, और ज़ाहिर है कि उसके बाद फिर हमें एक हायरिंग भी करनी पड़ेगी, उस प्रोसेस से भी गुजरना पड़ेगा। तो ये सारी सूरत हाल एक्सप्लेन करने के बाद मैंने उसे कहा कि भाई फ़ैसला तुम कर लो, तुम चाहो तो मामू के लड़के को रख लो, चाहो तो ओपन मेरिट पे कंपटीशन के ज़रिए किसी को सेलेक्ट करो। और अगर तुम्हारा मामू का लड़का कॉम्पिटेंट है और वो ओपन मेरिट में सेलेक्ट होकर आ जाता है तो भी मुझे कोई एतराज़ नहीं है। तो उसने वो सीवी चुपके से उठाया वापस और दफ्तर से चला गया। लेकिन अगले दिन उसका मुझे फ़ोन आया और उसने कहा कि सर मैंने इस पे सोचा है और मेरा ख़्याल है कि हम इसको ओपनली अनाउंस करते हैं पोजीशन को, और कंपटीशन में देखेंगे जो कोई विन करेगा, जो फर्स्ट आएगा उसको हम हायर कर लेंगे, हम थ्रू जो प्रॉपर प्रोसेस है उसको फॉलो करेंगे। तो मैंने कहा ठीक है। इस तरह से सिफारिश कल्चर जो है वो, और ये एक दफ़्तर में जब हो गया तो हमारे उस वक्त 5-6 फील्ड ऑफिसेज़ थे और हेड ऑफिस था, तो तकरीबन सब जगह ये मैसेज चला गया कि भाई सफ़ीर साहब के पास आप सिफारिश लेके जाओगे तो ये होगा। चुनांचा वहीं से वो सिफारिश कल्चर मेरे दफ़्तर में दम तोड़ गया, और उसके बाद फिर कभी कोई मेरे पास किसी की सिफारिश लेकर नहीं आया। रिज़ल्ट बेस्ड मैनेजमेंट का भी तसव्वुर यही है। हमारे यहाँ रिज़ल्ट बेस्ड मैनेजमेंट की तरफ चूँकि लोगों का ध्यान नहीं जाता है, और लोग अपने मैनेजमेंट जो है वो अपने एम्प्लॉइज़ को उनकी पुलिसिंग करने की कोशिश करती है। वो आते कितने बजे हैं, वो जाते कितने बजे हैं, वो कर क्या रहे हैं, उन्होंने कैफ़े में कितना टाइम गुजारा है,
وغیرہ وغیرہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں. وہ لنچ بریک پہ گئے تھے تو پھر انہوں نے کیا 1 گھنٹے میں واپس آ گئے تھے, یا انہوں نے 1.25 گھنٹہ لگایا ہے. اس طرح کی بہت سی چیزوں کو مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, ریزلٹس کو مینیج کرنے کی کوشش نہیں کر رہے ہوتے. اچھا, اس میں ناکامی یا خرابی کیا ہوتی ہے کہ جب آپ بہت اس پہ زور دیتے ہیں کہ صبح 9 بجے پہنچیں 9 بجے پہنچیں 9 بجے پہنچیں, اور بعض ادارے تو یہ کرتے ہیں کہ اچھا اگر 9:15 یا 9:30 تک کوئی آتا ہے تو یہ تو بہت لیٹ ہے اور اس صورت میں ہم ان کی تنخواہ کاٹ لیں گے. تو اس طرح کے میئرز کرتے ہیں, تو اس سے ایک تو بددلی پیدا ہوتی ہے آپ کے امپلائیز میں. دوسرا یہ کہ سارا فوکس 9 بجے پہنچنے پہ اور 5 بجے تک بیٹھنے پہ ہو جاتا ہے. سو وہ کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں, اس کا آپ کے پاس کوئی معیار نہیں ہے, اس پہ کوئی دھیان نہیں ہے, اس پہ فوکس نہیں ہے, نہ مینجمنٹ کا اور نہ امپلائی کا. سارا زور اس پہ ہے کہ وہ 9 بجے آئے اور 5 بجے گئے, یا پہلے چلے گئے یا بعد میں چلے گئے, کیا ہوا, اس نے آفس میں وقت کتنا گزارا, یہ کاؤنٹ ہو رہا ہوتا ہے. جبکہ رزلٹ بیسڈ مینجمنٹ یہ ہے کہ آپ نے امپلائی کو کام دیا ہے اور آپ نے اسے کہا, آپ ظاہر ہے آپ اگر باس ہیں تو آپ اس پروسیس سے گزرے ہوئے ہیں اور آپ کو اندازہ ہے کہ یہ کام کتنی دیر کا ہے. ایک رپورٹ لکھنی ہے فرض کیا 1 کوارٹر کی, تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ رپورٹ لکھنے کے لیے 3 سے 4 دن کافی ہیں. سو آپ اپنے امپلائی کو رپورٹ لکھنے کا کام جو ہے اسائن کرتے ہیں اور اس کو 4 دن بعد کی ایک ڈیڈ لائن دے دیتے ہیں کہ بھائی 4 دن بعد یہ رپورٹ مجھے چاہیے. اب امپلائی صبح 9 بجے آئے, شام 5 بجے تک بیٹھے یا 10 بجے تک بیٹھے, یا وہ لیٹ بیٹھنا چاہتا ہے, وہ کیسے کام کرنا چاہتا ہے, یہ اس پہ چھوڑ دیں. اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ امپلائی ایک تو ذرا امپاورڈ فیل کرتا ہے, تھوڑا سا آزاد محسوس کرتا ہے, اور دوسرا یہ کہ چونکہ آپ کا زور اس پہ ہے کہ ڈیڈ لائن تک ایک اچھی رپورٹ سبمٹ ہونا چاہیے, آپ کا فوکس ادھر ہوگا تو آپ کے امپلائی کا فوکس بھی ادھر ہی ہوگا. وہ بھی اس پہ زور رکھے گا یا رکھے گی کہ اچھی رپورٹ جو ہے وہ تیار ہو جائے. رپورٹ جب ڈیلیور کی جائے اپنے باس کو تو اس میں سے کیڑے نہ نکلیں, خامیاں نہ نکلیں. اس پہ جب زور ہوگا تو فوکس صحیح جگہ پہ ہوگا. اب اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ اس نے وہ رپورٹ 3 دن میں کی یا 4 دن میں کی, اس نے صبح 9 بجے آ کے کام شروع کیا, یا اس نے فرض کریں کہ 3 بجے تک وہ بیٹھا گپے ہانکتا رہا اور 3 بجے کام شروع کیا اور پھر اس کو بیٹھنا پڑا رات کو 8 بجے تک, یا اس کو وہ لے کے گھر جانا پڑا اور گھر جا کے وہ رات کو 9-10 بجے سے لے کے 12-1 بجے تک بیٹھا کام کرتا رہا یا کرتی رہی. یہ ان کا ہیڈیک ہے کہ انہوں نے کہاں کام کرنا ہے, کیسے کام کرنا ہے, کب کام کرنا ہے. آپ نے ان کو ہیڈیک یہ دے دیا ہے یا ڈیڈ لائن دے دی ہے, رسپانسبلٹی دے دی ہے کہ یہ رپورٹ 4 دن میں مکمل کر کے ڈیلیور کریں. اس طرح کی اچھا بعض چیزوں میں یہ اس طرح سے رزلٹ کو مینیج کرنا, رزلٹ کو میئر کرنا ممکن تو ہوتا ہے لیکن تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. بعض میں بہت آسان ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اگر کسی نے ڈیٹا فیڈنگ کرنی ہے اور کوئی سروے ہو کے آیا ہے اور اس کے 1500 فارمز ہیں, تو آپ نے اندازہ لگایا کہ ایک دن میں 8 گھنٹے میں لگ بھگ 10 سے 12 فارمز ہو جاتے ہیں, تو آپ اس کو کیلکولیٹ کر کے تو ان کا وہ کر لیتے ہیں کہ اچھا آج جب وہ گیا ایک امپلائی میل یا فیمیل, جب اس نے دفتر چھوڑا تو کیا اس نے 12 فارم فل کر دیے تھے, ان کا ڈیٹا فیڈ کر دیا تھا یا نہیں کر دیا تھا. تو اس میں تو بہت آسان ہے. لیکن بعض چیزوں میں جیسے رپورٹ رائٹنگ ہے یا اس طرح کی چیزیں اس میں, اور اسپیشلی اس کی کوالٹی کا جج کرنا, یہ ساری چیزیں تھوڑی سی مشکل ہوتی ہیں. لیکن اگر آپ فوکس اپنا رزلٹس پہ, آؤٹ پٹس پہ رکھیں گے تو پھر آپ کو رزلٹ ملے گا. یہ این جی اوز میں ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ اچھا جی ہم نے 30 اویئرنیس سیشنز کرنے تھے, تو 30 اویئرنیس سیشنز وہ ایکٹیویٹی فار دا سیک آف ایکٹیویٹی ہو جاتی ہے کہ 30 اویئرنیس سیشنز یہ جی آپ پھر چونکہ فوکس سارا اس پہ ہے کہ 30 اویئرنیس سیشنز ہو جائیں, لہٰذا وہ اٹینڈنس کیسے لگتی ہے, کاغذ کیسے بھرے جاتے ہیں, وہاں واقعی اتنے لوگ تھے کہ نہیں تھے, 30 سیشن ہی ہوئے یا 25 کر کے کوئی 30 کے کاغذ پورے کر کے برابر کر دیے گئے, کیا ہوا, یہ سارا کچھ ڈرامے بازی کا موقع جو ہے وہ بیچ میں مل جاتا ہے. لیکن اگر آپ کا فوکس آؤٹ پٹ پہ ہوگا, آؤٹ کم پہ ہوگا, تو پھر یہ صورتحال بدل جائے گی. مثال کے طور پہ یہ جو 30 اویئرنیس سیشنز ہیں, اس میں اگر فوکس اس پہ ہو کہ اچھا 30 اویئرنیس سیشن ہیں اور ہر سیشن میں 25 لوگ ہیں, تو اس کو ملٹیپلائی کر کے اور آپ یہ کیلکولیٹ کریں گے کہ اچھا اتنے لوگوں کو فرض کیا کہ کووڈ کے بارے میں, کووڈ کیسے پھیلتا ہے اس کی بہت اچھی طرح سے معلومات ہیں. یہ اگر آپ کا فوکس ہوگا کہ 150 لوگوں کو کووڈ کیسے پھیلتا ہے کہ پوری طرح سمجھ آ گئی کمیونٹی میں, تو اس پہ پھر سارا زور آپ کے سٹاف کا بھی اسی پہ رہے گا کہ لوگوں کو سمجھ آئی کہ نہیں آئی.
وہ لوگوں کو بار بار سمجھائیں گے, لوگوں سے پوچھیں گے, اگر لوگوں نے صحیح ایکسپلین نہیں کیا تو وہ دوبارہ سمجھائیں گے. ان کا سارا فوکس اس طرف شفٹ ہو جائے گا کہ ہم نے 150 لوگوں کو یہ سمجھانا ہے کہ کووڈ کیسے پھیلتا ہے, اس کی روک تھام کے لیے کیا کرنا ہے. سو واپس اس پہ آتے ہیں کہ زور کس پہ رکھیں, رزلٹس پہ, آؤٹ پٹ پہ, آؤٹ کم پہ, کہ نتیجہ کیا نکلا. اگر نتیجہ نہیں نکلا تو آپ نے 30 کی بجائے اگر 150 سیشن بھی کر لیے ہیں تو ان کا کیا فائدہ ہے, وہ صرف اور صرف وسائل کا ضیاع ہے. امید ہے یہ خیالات, یہ ایڈوائس آپ کو پسند آئی ہوگی. رزلٹ بیسڈ مینجمنٹ کا آئیڈیا تھوڑا سا آپ کا بن گیا ہوگا. اگر آپ کو پسند آیا ہے تو نیچے کامنٹس میں ضرور لکھیں, اور اگر کوئی سوال ہے تو وہ بھی کامنٹس میں بھی کر سکتے ہیں, یا ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہم نے اپنا ای میل ایڈریس دیا ہے, اس پہ آپ ہمیں ای میل بھی کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. خدا حافظ.